ड्रीम मेमोरीज एज ए टीचर, इस हवाले से एक और प्रोग्राम के साथ मैं प्रोफेसर कासिम बिन हसन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। धीरकोट कॉलेज, राजा लतीफ़ शहीद गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज धीरकोट बाज़ार से अब निकलें और बाग की तरफ सफ़र शुरू करें तो सड़क के जो बाएं तरफ नीचे बिल्डिंगों का एक सीरीज़ है और वो बिल्डिंग जो हैं वो धीरकोट कॉलेज की बिल्डिंग्स हैं। और आज़ाद कश्मीर के जो सतह समुंदर से जो बुलंद तरीन इलाके हैं, उन बुलंद तरीन इलाकों में से एक धीरकोट का इलाका भी है। तो ये कॉलेज जो है वहाँ पे है। इस कॉलेज में चंद माह में बतौर एसोसिएट प्रोफेसर उर्दू मैंने फ़राइज़ सरअंजाम दिए। उन दिनों बाग के रहने वाले प्रोफेसर मुजफ्फर साहब, सरदार मुजफ्फर साहब वहाँ प्रिंसिपल थे। ये ज़लज़ले के बाद का जो अरसा है तो कॉलेज की पूरी इमारत गिर चुकी थी और जो क्लासेस हैं ये खेमों में हो रही थी। कुछ खेमे मुख्तलिफ NGOs ने दिए हुए थे, उन खेमों में ये क्लासेस हो रही थी। और एक कॉलेज की टीन इमारत गिरने के बाद जो है वो फालतू हो गई थी। उस टीन पर मुश्तमिल जो है चंद डरबे से बनाए गए थे, चंद कमरे से बनाए गए थे जिसमें स्टाफ रहता था। और प्रिंसिपल ऑफिस की इमारत बची हुई थी और प्रिंसिपल ऑफिस की इमारत के साथ एक आध कमरा, ये समझ लें रिटायरिंग रूम टाइप किस्म का, वो भी बचा हुआ था जिसके साथ एक बाथ भी था। तो प्रिंसिपल साहब उस कमरे में रहते थे। तो मैंने भी अपना इरादा किया कि जहाँ स्टाफ रहता है तो इस स्टाफ के साथ मैं रहूँ। तो प्रिंसिपल साहब ने कमाल मेहरबानी से कहा कि मेरे कमरे में एक चारपाई की जगह बल्कि एक और चारपाई भी बिछी हुई है, तो अगर आप मुनासिब समझें तो आप उधर रहें। तो मैंने कहा मोस्ट वेलकम सर, अटैच बात साथ और प्रिंसिपल साहब की मुआयत है, अगर आपको जहमत ना हो तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है। तो खैर तो यूँ मैं प्रिंसिपल मुजफ्फर खान साहब के साथ जो है वो मेरी रिहाइश का बंदोबस्त हो गया। और कैंटीन अपने उन स्टाफ की तावन से, कॉलेज के अंदर ये कैंटीन थी, कॉलेज कैंपस में ही मस्जिद भी थी। मैं और प्रिंसिपल साहब जो स्टाफ रहता था तो नमाज पढ़ मस्जिद जाते थे। तो ये धीरकोट कॉलेज में चंद माह में वहाँ पे जो मैंने फ़राइज़ सरअंजाम दिए तो मुख्तलिफ़ किस्म के तजर्बात और मुख्तलिफ़ किस्म की जो यानी समझें दोस्त अहबाब से मुलाकात का मुझे मौका मिला। खुद प्रिंसिपल साहब जो मुजफ्फर साहब बहुत पढ़े लिखे आदमी, बहुत संजीदा आदमी और बहुत अच्छे लोगों, बहुत अच्छे इंसान उनमें से एक थे। और आदत उनकी ये थी कि जब सोने के लिए कमरे में जाते, जब अपने बेड पे लेटते थे, 3-4 मिनट के बाद हल्का सा खराटा सुनाई देता था। वही खराटा 1-2-3 खराटे लेने के बाद फिर ये गहरी नींद सो जाते थे, खराटे मारना बंद कर देते थे। और यूँ लगता था जैसे किसी ने बल्ब की स्विच ऑफ कर दिया तो बस सो गए, स्विच ऑन करेंगे तो जागेंगे। तो ये यूँ सो जाते थे। और मैं कभी उठ के जाके प्रिंसिपल ऑफिस में टीवी था, कभी खबरें उसकी देखता था, कभी कोई किताब वहीं बैठ के पढ़ता था। तो सर्दी, वैसे ही धीरकोट ठंडा है, दिन भी सर्दियों के हों तो और ज़्यादा ठंडा है। खैर तो यूँ बहुत अच्छे दिन वहाँ गुजरे। प्रिंसिपल साहब जो गुफ्तगू करते थे, बड़ी अच्छी उनकी गुफ्तगू थी, बातचीत। उनका सुनाया हुआ लतीफ़ा मुझे आज भी याद है। उन्होंने बताया जी कि कुछ बहुत सारे भाई थे, कुछ 6-7-8 भाई थे। तो भाइयों को लालच पड़ी कि उन्होंने तय किया कि एक भाई ज़रा सादा सा है तो इसको किसी तरीके से ठिकाना लगाते हैं और इसकी जायदाद पे भी अपने इससे बांट लेंगे उसको। तो उन्होंने भाइयों ने कहा मारते तो नहीं इसको पागल डिक्लेयर करवाते हैं और पागल खाने में जाके दाखिल करवा देते हैं। तो उसे डॉक्टर से मिला के उसे पागल करार दे के तो उसे जाके उन्होंने एक पागल खाने में, या एक पागलों का जो एक जेल थी या अस्पताल था, वहाँ उसको ज़बरदस्ती जो वो दाखिल करके आ गए। तो जब वो वहाँ पहुँचा तो उस वक्त पागल सारे जो है वो अपने अंदाज में गाड़ियाँ चला रहे थे। गाड़ी शाड़ी तो कोई नहीं थी, यानी कोई इस अंदाज में चला रहा था कि मैं जनाब साइकिल चला रहा हूँ, कोई चला रहा था मैं मोटरसाइकिल चला रहा हूँ, वो मोटरसाइकिल की जो आवाज़ है वो निकाल रहा था, कोई कह रहा था जनाब मैं जीप चला रहा हूँ, कोई कह रहा था कार चला रहा हूँ। इस तरह वो दौड़ दौड़ के आके उसको टक्करें मारते, कोई कार लेके टक्कर मारता, कोई उस तरह। उसको बहुत गुस्सा आया।
تو اس نے کہا پھر ٹھیک ہے تمہارا علاج یہ ہے کہ میں اب ٹرک چلا رہا ہوں. اور اس نے ٹرک کے انجن کی آواز نکالی ہانگ ہانگ کر کے. اس نے ہاتھوں کے اشارے سے جب آگے بڑھا کہ میں ٹرک، تو سارے پاگل بھاگے کہ نسو و نسو ٹرک آ گیا ٹرک آ گیا. تو خیر اس طرح دلچسپ لطائف بھی پرنسپل صاحب سناتے تھے ہمیں. تو بہت دلچسپ یادوں میں جناب ہمارے دوست وہاں پہ آصف عباسی صاحب، نیلا بٹ کے ٹاپ پہ رہنے والے آصف عباسی صاحب، یہ بھی اس کالج میں معاشیات کے لیکچرر تھے. طارق عباسی صاحب یہ بھی معاشیات کے لیکچرر تھے. اور ہمارے ایک مانسیرا سائڈ کے زمان صاحب فزکس کے ایسوسیٹ پروفیسر تھے اور راویان کے بقول پرنسپل صاحب سے بھی سینئر تھے، لیکن حکام بالا سے ان کے تعلقات اتنے اچھے نہیں تھے. تو وہ وہاں ایسوسیٹ پروفیسر تھے. تو ان کی اسپیشلٹی یہ تھی کہ فزکس کے جو تدریس کے علاوہ گالیوں کے بہت اسپیشلسٹ تھے. کافی ڈرتے تھے لوگ ان کے کہ یہ گالیاں بہت دیتا ہے بابا. تو اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے، پتہ نہیں دیتے تھے، میرے ہوتے ہوئے تو کبھی نہیں دی انہوں نے. تو اس طرح زمان صاحب اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، ریٹائر ہو گئے. شفیق صاحب ہمارے ایک دوست تھے سیالکوٹ کے، گورے، درمیانے قد کے اور ہنس مکھ، زبردست لطیفے سنانے والے اور زبردست محکمے کے واقعات سے آگاہ. اور شفیق صاحب بیالوجی کے پروفیسر، سیالکوٹ کے رہنے والے. تو وہ بھی اب سروس سے ریٹائر ہو چکے ہیں، اللہ انہیں خوش رکھے، سلامت رکھے. اور بہت سارا سٹاف تھا جی. اور ہم نے جو کالج میں فنکشن کیے، یعنی بڑے یادگار فنکشن، اقبال کی نظموں پر مشتمل ایک پروگرام ہم نے کیا، یوم اقبال منایا. اور اس پروگرام میں ان دنوں چونکہ آزاد کشمیر میں سردار عتیق صاحب بطور وزیر اعظم کام کر رہے تھے، انہی دنوں ان کا بیٹا عثمان عتیق یہ بطور مہمان خصوصی ہمارے اس فنکشن میں آئے. اور پہلی دفعہ دیکھا، ہم سب نے ڈسکس کیا جی کہ دادا بھی وزیر اعظم، بیٹا بھی وزیر اعظم، اب پوتے کی باری ہے، پوتے کو تیار کیا جا رہا ہے. تو عثمان عتیق ینگ مین، انہوں نے بڑی اچھی گفتگو کی. ایک بات انہوں نے کہی کہ بچوں نے جو تقریریں کی ہیں، یعنی طلباء نے جو تقریریں کی ہیں، کافی مشکل الفاظ استعمال کیے انہوں نے. تو ان کو چاہیے کہ آسان الفاظ میں تقریر کریں. خیر ان کے بعد جو اسٹیج سیکرٹری شاید میں تھا، تو میں نے جواباً عرض کیا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ تقریریں اساتذہ نے ان کو لکھ کے دی ہیں اور پھر ان کو یاد بھی کروائی ہیں، ان کو پڑھائی بھی ہیں. تو یہ اساتذہ کی لکھی ہوئی تقریریں ہیں تو تھوڑی مشکل ہیں. تو اس طرح خیر وضاحت بات آگے بڑھ گئی. تو یہ دھیرکوٹ کالج کی جو دلچسپ یادیں ہیں، بہت اچھا پڑھنے کا ذوق شوق نہیں تھا طلباء کا. طلباء زیادہ تر آتے تھے اور پہلی فرصت میں کوشش ان کی یہ ہوتی تھی کہ کوئی خالی پیریڈ ملے تو واپس بازار چلے جائیں. تو یہ یعنی جو ہمارے ٹاپ علاقے ہیں نا، جو ہمارے چوٹیوں پہ جو ادارے ہیں، میں شروع کرتا ہوں ملوٹ سے، شروع کرتا ہوں رنگلا سے ہوتے ہوئے جناب 20 بگلا سے ہوتے ہوئے میں دھیرکوٹ پہنچتا ہوں. دھیرکوٹ سے آگے بڑھ کے میں داتوڑ پہنچتا ہوں. داتوڑ سے آگے بڑھ کر میں علی سوجل آتا ہوں. علی سوجل سے پھر تھوراڑ آتا ہوں. تھوراڑ سے پھر میں یہ چوٹیاں آزاد کشمیر ضلع پونچھ باغ کی چوٹیاں، پھر وہاں سے گھوم کے میں آپ کو تھوراڑ سے منگ لے جاتا ہوں. منگ سے پھر میں آپ کو پلندری لے جاتا ہوں اور پلندری سے میں گھما کے لا کے آپ کو بلوچ لے جاتا ہوں. بلوچ سے پھر میں کیلاں، بیٹھک ان اداروں میں لے کے آتا ہوں. یہ بلند و بالا یعنی ہمارے 3 اضلاع کے بلند و بالا جو ادارے ہیں، بلند و بالا جو چوٹیاں ہیں، ان چوٹیوں پہ ادارے ہیں. اور ان اداروں میں پڑھنے پڑھانے کا کوئی تکلف ہی ہوتا ہے. یعنی اساتذہ ضرور کوشش کرتے ہیں لیکن یہ پڑھنے کا کوئی ٹیلنٹ وہاں نہیں ہوتا. یعنی میری رائے ہے اور یہ میں اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہوں، جس کا ثبوت یہ ہے کہ ان اداروں میں یعنی گزشتہ 5 سال 10 سال 20 سال پورا حساب لگا لے کہ کتنے لوگ ہیں جو میڈیکل کالجز میں گئے، کتنے انجینئرنگ کالجز میں گئے، کتنے آرمی میں جنہوں نے کمیشن لیا، کہ کتنے جو پروفیسر بنے، کتنے جو ہیں وہ اسسٹنٹ کمشنر بنے، کتنے. تو یہ الحمدللہ جب آپ کیلکولیٹ کریں گے تو یہ ڈبل فگر میں آپ نہیں جا سکتے، کیونکہ پڑھنے پڑھانے صرف یعنی یہ وہ ادارے جہاں بس بچے وقت گزارتے ہیں اور اچھا حسین وقت گزار کے ہنسی خوشی گھروں کو چلے جاتے ہیں اور کبھی کبھی سند بھی لے لیتے ہیں، کوئی ڈگری بھی لے لیتے ہیں، لیکن پڑھنے پڑھانے سے ماشاءاللہ محفوظ رہتے ہیں. انہی محفوظ علاقوں میں یہ دھیرکوٹ بھی تھا، تعلیم سے محفوظ.
علم سے محفوظ. اس طرح کا ماحول ایسا تھا کہ جیسے یوں لگتا تھا کہ یہ جو طلباء آتے ہیں یہ کوئی احسان کرتے ہیں ملک اور قوم پہ اور اساتذہ پہ بھی احسان کرتے ہیں کہ یہ ادارے میں تشریف لائے اور انہوں نے بہت بڑا احسان کیا. اور ہم جو اساتذہ تھے، سچی بات میں عرض کر رہا ہوں، اگرچہ میرا مزاج اس طرح کا نہیں، لیکن ہم اساتذہ بھی بس وقت گزار رہے تھے، وقت گزارنے کا ہی ایک وہ تھا. تو اللہ تعالیٰ میری کہی ہوئی باتوں میں کوئی غلطی ہو تو معاف کرے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.